السلام علیکم رحیم یار خان، ملک بھر کی طرح رحیم یار خان سٹی، جناب ریاض احمد نوری، جناب ظاہر سولنگی کی طرف سے جشن ولادت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلہ میں عقیدت و احترام کے ساتھ جلوس نکالا گیا۔ جلوس میں ہزاروں کی تعداد میں عاشقان رسول نے شرکت کی۔ آمد مصطفیٰ کی خوشی کے موقع پر شہر شہر، گلی گلی سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا کے نعرے بلند کیے گئے۔ عاشقان رسول اپنے پیارے آقا دو جہان سرور کونین کی آمد پر کہیں خیرات، کہیں محفل میلاد، تو کہیں مٹھائیاں تقسیم کرتے دکھائی دیے۔ رپورٹ رانا نوید انور نیوز گروپ، راج نیوز، رحیم یار خان۔ پڑھیے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد، جس نے مدینے جانا ہے، جانا ہے۔